बच्चों को दुआएं बड़ों को सलाम, फिजा मेरा नाम। आप देख रहे हैं मॉर्निंग विद फिजा 20 फुल न्यूज़ पर। आपको पता है 3 मरतबा मैंने कपड़े चेंज किए, मैं घर से निकली हूँ और भागते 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 गाड़ी तक, सब कार पार्क में ना, अपने गेट से कार पार्क तक गीली, फिर भागी, फिर उसके बाद फिर चेंज किया, फिर गीली, फिर भागी, फिर उसके बाद तीसरी मरतबा क्या कि मेरे जो ड्राइवर साहब हैं वो गीले, फिर उसके बाद मैंने उनको बोला आप जाए जाके चेंज करके आए, फिर वो गीले। भैया अजीब तमाशा हुआ भाई। उसके बाद हम गाड़ी लेके निकले, रोड पे इतना पानी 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 पानी, बारिश बारिश बारिश। तो विंड स्क्रीन का तो वो जो वाइपर है वो काम ही नहीं कर रहा था भाई। वाइपर कहते हैं ना विंड स्क्रीन के आगे, या घर में जो चलता है वो वाइपर होता है। क्या होता है भाई, तुम्हारे पास तो बाइक है, तुम्हें क्या पता क्या वाइपर होता है, क्या होता है? तुम्हारी तो विंड स्क्रीन ही कोई नहीं है। अपने चश्मों के आगे लगा लो, वो बात अलग है। मगर खैर इतना मसला होता है, हाय हाय हाय। जितने भी लोग घर से गए हैं, सारी जितनी बेगमात हैं, बहनें हैं, बच्चियाँ हैं, वो सबको फ़ोन करना शुरू कर दे। एक तो मैंने तुम लोग को वक्ता डाला हुआ है, मैं खड़ी होती हूँ कैमरा मैन नहीं हूँ, मैं बैठती हूँ कैमरा मैन नहीं हूँ। तुम लोगों ने जितना मेरे साथ डांस करना है यहाँ पे कर लो, ये तुम लोग याद रखोगे सारी ज़िंदगी। ये देखें टार मेरा किधर लगा हुआ है, ये देखें क्या क्या हाल है। एक इलेक्ट्रॉनिक रोबोट बनी है। नूर बेटा लाइव आ जा, कोई बात नहीं, टेप तो लगाओ, मेरे पूरे बाल फंस गए। आ जा मेरी गुड़िया जल्दी। नूर जो है ना, इसके बगैर मैं नहीं चल सकती। मेरा बहुत प्यारा बच्चा है। शी इज़ सो होनहार एंड शी इज़ सो ऑनेस्ट विद द टीम, लॉयल एनर्जेटिक बच्ची है। ठीक है, इधर भी लगा दो, वरना मुझे अब ब्रेक का पता ही नहीं चलेगा। अभी देखें कितनी तकलीफ दे रही है। ये भी हटाओ नूर, IFB के पीछे, ये पीछे घुमा के लेके जाओ। तुम लोग यार जब मुझे IFB देते हो उसको पीछे करके घुमा के पूरे उसके रिंग में से नीचे तो उतारो यार। हैं, अपने घर में सामान तुम लोग से नीचे नहीं उतारा जाता, वजन इतना है। मरे देख के दिया करो भाई, क्या हो जाता तुम्हें है ना। मेरा भैया मुझे काम तो सही से दिया करो, जुगाड़ ही देते हो तुम लोग मुझे। देखो अब मैं ना इस तरह टेपों के थ्रू बैठती हूँ। आज आपको ये भी पता चल गया जितनी भी मॉर्निंग शो की एंकर्स हैं उनके साथ होता क्या है जुगाड़। ये जुगाड़ों में हम बैठे होते। नू मेरे बालों में टेप घुस गई, ब्रेक ही ले लेनी चाहिए। इतनी बेहतरी, इतनी बारिश है। मैं ये कह रही थी कि जितने भी आपके लोग हैं फैमिली से घर से बाहर निकलें, ठीक है, सब एहतियात रखें और उनको फ़ोन करके पूछें तरीके से कि वो पहुंच गए। और सबसे बड़ी जो मिस्टेक हम करते हैं वो क्या करते हैं आपको पता है, बंदा भी घर से बाहर ही निकला, बारिश हो रही है, बाइक पे गया है, गाड़ी पे गया, हम उसी वक्त उनको फ़ोन करना शुरू कर देते हैं। नहीं जी बताएं कैसे हैं वो, किधर बंदा गाड़ी रोके। मेरे साथ ये भी हुआ है ना, पीछे मुझे 1000 फ़ोन आ रहे थे मेरे टीम के, घर वालों के नहीं, मेरे घर में है ही कोई नहीं, फिलहाल तो सो रही थी। बाकी ये टीम ने मुझे इतने फ़ोन किए, मैं कह रही हूँ यार ये गड्डी चलनी है कि नहीं चलनी। कभी मेरे वो ड्राइवर भाई को फ़ोन, कभी मुझे फ़ोन। भाई मैं लॉयल हूँ टीम के साथ, मैंने आना ही था। मगर आप प्लीज़ ये ख्याल रखा करें जब कोई फ़ौरन घर से निकले उस वक्त नहीं, टाइम सोचे देखें और उनको बोल दें कि जब आप पहुँचें अपनी लोकेशन पर तब आप फ़ोन कर लें, फिर सिचुएशन सही रहती है। एनीवे आज जुमा है। या अल्लाह जो जो मेरे मेहमान हैं आज मेरे सेट पे ले आए, वरना मुझे पता है मैंने क्या करना है। मुझे नहीं पता मैंने ये कैसे शो करना है। ये पूरा मलबा 2 घंटे का, वो सोचे मैं अकेले कैसे गुजारूंगी आपके साथ। मुझे तो आपसे प्यार है, आप अस्सलाम वालेकुम। दुपट्टा भी लेकर आओ जल्दी से, एक ब्रेक लेंगे। हमारे पास आ गए हमारे ज़बरदस्त मेहमान। आप आ जाइए जब तक कि मैं भी सेट हो जाऊंगी। मैं तो जूते भी नहीं पहने थे बड़ी मुश्किलों से, और मैं दुआ कर रही थी आज कोई और भी मैं दुआ मांगती तो पूरी हो जाती। मगर मेरे मेहमान इतने खूबसूरत, इतने अच्छे हैं कि मैं इनके लिए भी दुआ मांगूँ, ये मेरे लिए दुआएंगे, दैट्स व्हाट इम्पॉर्टेंट। ठीक है, आप भी आ जाए आ जाए आ जाए आ जाए आ जाए आ जाए। हमारे मौजूद मेहमानों ने हमें ज्वाइन कर लिया। हम ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद आपको बताते हैं, तारुफ करवाते हैं। आज वजीफ़े होंगे हमारे प्रोग्राम में। जो जो लोग किसी भी किस्म के वजीफ़े पूछना चाहते हैं तो पूछिए। आज बारिश पे भी वजीफ़ा लेंगे कि जब इस तरह से घर से निकलते हैं और बहुत तेज़ बारिश हो तो क्या हमें सूरतें कौन सी दुआएं पढ़नी चाहिए। टेक अ ब्रेक। बहुत शुक्रिया। वेलकम बैक, यू वॉचिंग मॉर्निंग विद फ़िज़ा। और नाज़रीन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि अब हम सेट हैं और हम बस टाइम पे जो थे ऑन एयर होना चाहते थे, क्योंकि ये था कि आप इंतज़ार कर रहे होते हैं। आपको इंतज़ार कराना सही नहीं है और इंतज़ार तो किसी को भी कराना सही नहीं है। तो बस बारिश है, बारिश की जो मुसीबतें हैं, तकलीफ़ें हैं, मैं आपको बताऊं बारिश देख के तो बहुत खूबसूरती लगती है, बड़ा मज़ा आता है, बारिश में नहाने का दिल करता है। मगर इस बारिश से कितनों के जो घर हैं वो तबाह भी हो जाते हैं, कितनों की झोपड़ियाँ गिर जाती हैं, कितनों की छतें गिर जाती हैं। मैं तो बताऊं मैंने तो कितनी छतें, आज नहीं मगर वैसे बहुत बारिशों में कितनी छतें उड़ती देखी हैं। आंधी तूफ़ानों में ऐसे छत लोगों के घरों की उड़ जाती होती हैं। कितने लोग बिजली गिरने की वजह से परेशान हो जाते हैं, कितने लोगों को तो वैसी
ایک تکلیف کی بجلی گر جاتی ہے، تو ہم یہ دعا ضرور کیا کریں کہ اللہ یہ بارش جو ہو رہی ہے یہ خیر و عافیت والی بارش ہو۔ باقی آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے اس کی طرف آتے ہیں۔ جنات کے شر اور جادو سے بچنے کے لیے وظیفہ آج ہم پوچھیں گے، جس میں ہمارے پاس حفیظ شفیق الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو کہ اسلامک اسکالر ہے اور ہمیشہ آپ کی رہنمائی کے لیے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، اور پروفیسر حفیظ البلوچ اسلامک اسکالر وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ تو بہت بہت شکریہ آپ دونوں کی تشریف آوری کا۔ اور آج ہم بات کریں گے کہ جن ہوتا کیا ہے۔ تو حافظ شفیق الرحمان زاہد صاحب، سب سے پہلے آپ یہ ذرا بیان کر دیجئے کہ جن ہوتا کیا ہے، جن کی حقیقت کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ نے 3 قسم کی مخلوق بنائی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے شعور بخشا ہے۔ ایک فرشتے ہیں اور دوسرے جنات ہیں، تیسرے انسان ہیں۔ رہی بات یہ ہے کہ جن کیا ہے اور جن کا وجود اور جن کی حقیقت کیا ہے، قرآن مجید نے باقاعدہ ایک صورت نازل کی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے صورت نازل کی قُلْ أُوحِیَ إِلَیَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ، جس کا نام ہی جن ہے۔ اور اسی طرح قرآن مجید کے دوسرے مقام پہ دیکھا جائے یا معشر الجن والانس وما خلقت الجن والانس، یہ ساری آیات بتاتی ہیں کہ جنات ایک مخلوق ہیں اور وہ وجودی مخلوق ہیں، اگرچہ وہ ہمیں نظر آتی ہے یا نہیں نظر آتی۔ بعض لوگ ایسے ہیں کہ جو جنات کا ویسے ہی انکار کر دیتے ہیں کہ جنات کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اصل یہ ہے کہ تخلیق میں فرق ہو سکتا ہے، جیسے فرشتوں کی تخلیق کی الگ اس کی شکل و صورت ہے اور جنات کی تخلیق الگ ہے، انسانوں کی تخلیق مٹی سے ہے۔ تو جنات کا وجود بھی ہے، جنات کی حقیقت بھی ہے اور جنات شریعت کے پابند بھی ہیں۔ تو یہ حقیقت جھٹلانے والی تو پھر بھی نہیں ہے ویسے، کیونکہ جب آپ نے بتایا کہ سورہ جن جو ہے وہ نازل ہوئی ہے اور اس نام سے ہی ہے اور اس میں اس کا ذکر بھی ہے، ایسے ہی ہے؟ ہاں جی، لیکن یہ ہے کہ اصل میں معنی ایسا کر دیتے کہ مثلا جو جنہ اور جن جو مادہ ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے چھپی ہوئی چیز۔ اچھا، اب ایک مفسر ہے سر سید کے نام پہ بھی، اور اس طرح کی پوری یہ ٹیم ہے، پورا چینل پینل ہے جو اس کا انکار کرتا ہے جی، کہ جن کا مطلب ہے چھپی ہوئی چیز، لہذا شہریوں سے دیہی علاقے والے لوگ وہ چھپے ہوتے ہیں، لہذا وہ جن ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اب کسی نے ان کے اوپر اعتراض کیا، اگر یہی بات ہے تو پھر یہ بھی آپ کہیں کہ جو دیہی علاقے کے لوگ ہیں ان کی نظر سے شہری علاقے والے لوگ چھپے ہوتے ہیں، لہذا وہ بھی جن ہے، تو رہے پھر دونوں جن نہیں ہوئے اور انسان تو نہ ہوا۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جنات کی حقیقت ہے، جنات کا وجود ہے، جنات شریعت کے پابند ہیں۔ باقی رہا مسئلہ کہ جنات کی شکلیں کیا ہوتی ہیں، ان کے کھانے پینے کیا ہوتے ہیں، ان کا رہن سہن کیسا ہے، ان کے آگے نظام زندگی کیا ہے، یہ پوری شریعت نے اس کو ڈسکس کیا ہے۔ قرآن مجید میں باقاعدہ ہے وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ مِنَّا دُونَ ذَلِكَ، کہ ہم جنوں میں سے کچھ نیک بھی ہیں اور کچھ بد ہیں۔ گویا کہ نیک اور بد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں بھی پوری نیکی اور بدی کا تصور چلتا ہے، وہاں بھی مسالک ہیں، جس طرح ہمارے مسالک ہیں حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی وغیرہ، اسی طرح ان کے بھی مسالک ہیں، جس طرح ہمارے مذاہب ہیں اسی طرح ان کے بھی مذاہب ہیں، جس طرح ہم مسلمان فرقے ہیں۔ ان میں بھی ہیں؟ ہاں، فرقے ان میں بھی ہیں؟ فرقے ان میں بھی ہے، کوئی ان میں مسلم ہوگا، کوئی اس طرح؟ بالکل، یہ تو قرآن مجید کی میں نے آیت پڑھی نا، وَإِنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ مِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا، کہ ہم میں سے کچھ نیک ہیں اور کچھ نیک نہیں ہیں، اور کچھ نیک ہیں تو ان کی بھی آگے مختلف شکلیں ہیں، جیسے حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی ہے، جعفری ہے، یہ مکاتب فکر ان میں بھی ہے۔ جیسے ہمارا نظام حیات ہے ویسے ان کا نظام حیات ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اچھا، میں حفیظ صاحب کو بھی شامل کرنا چاہوں گی۔ پروفیسر صاحب پلیز مجھے یہ بتائیے گا کہ حفیظ اللہ بلوچ صاحب، جی حفیظ اللہ بلوچ صاحب، میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ مجھے بتائیں کہ یہ جو ان کے اوپر دین اترا وہ کیسے اترا، وہ دین میں کیسے آئے جنات؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ وہ انسان سے پہلے کی مخلوق ہے، اور آدم علیہ السلام کی جو واقعہ آتا ہے وہاں پر یہ موجود ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کو یہ کہا کہ یا اللہ ان کو تو نہ پیدا کر، پہلے چونکہ تجربہ ہو چکا تھا اچھا، کہ جنات پیدا ہو چکے تھے، اور جنات نے جس طرح دنیا میں شر بپا کیا اور اچھے اور برے ہر طرح کے تھے، من الجنت والناس، قرآن نے جس طرح کہا ہے کہ انسانوں میں بھی شیاطین جنات ہوتے ہیں اور جنوں کے اندر بھی شیاطین ہوتے ہیں، یعنی شرارتی لوگ ہوتے ہیں۔ جی، اچھا، اب یہ ایک ایکسپیرینس آلریڈی ہو چکا تھا،
تو اس کی بنیاد پر فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کو کہا کہ یا اللہ ان کو پیدا نہ کریں، وہ تو فساد کریں گے اور قتل و غارت کریں گے، دہشت گردی کریں گے، کیونکہ پہلے ایک مخلوق پیدا ہم کر کے آپ دیکھ چکے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا انی عالم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اچھا، اب چونکہ نو ڈاؤٹ کہ فرشتوں کی ایسی مخلوق ہے کہ جو لا یعصون اللہ ما امرہم، وہ نیکی ہی نیکی کرتے ہیں، اچھائی اچھائی ہے، اللہ کی تعریفات ہی کرتے ہیں، برائی کا مادہ ہی نہیں ان کے اندر۔ جنات کے اندر یہ دونوں چیزیں ہیں، اچھائی بھی ہے برائی بھی ہے، اچھے بھی ہیں بھلے بھی ہیں برے بھی ہیں، وہ شرارتیں بھی کرتے ہیں۔ اب انسان جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو کراؤن آف کریشن بنا دیا کہ ان کے اندر ان سے بھی زیادہ شعور اللہ نے رکھا ہے، بلکہ یہ جنات پر کمانڈ حاصل کر سکتا ہے، یہ فرشتوں سے بھی بہتر ہے اگر اللہ کی تابعداری میں اطاعت میں جو ہے وہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ اچھا، نیک جنات جو ہیں، بالکل، ان کی انسان کی تخلیق کا مقصد کیا ہے کہ اللہ نے انسان اور جنوں کو پیدا ہی صرف اس لیے کیا کہ وہ الا لیعبدون، ہماری عبادت کریں۔ اچھا، عبادت صرف یہی نہیں ہے کہ سجدے میں آپ پڑے رہیں تو اللہ کی عبادت ہوتی ہے، آپ کھائیں بسم اللہ پڑھ کے نبی کے طریقے کے مطابق کھائیں، آپ کا کھانا عبادت بن گیا۔ آپ قضائے حاجت کریں نبی کے طریقے کے مطابق جو بتایا گیا ہے کریں، وہ عبادت آپ کا بن رہا ہے۔ آپ اپنی مرضی کی خوراک کھا رہے ہیں مگر نبی کے طریقے سے پانی پی لیں 3 سانس لے کے، تو وہ بھی عبادت بن رہا ہے۔ تو انسان جو ہے ان سے زیادہ افضل ہو گیا، ان سے آگے چلا گیا۔ اچھا، اب رہ گئی بات کہ جو نبی آتا تھا، جو پیغمبر آتا تھا، وہ شریعت لے کر آتا تھا، اور اس دور کے جتنے جنات تھے وہ ان کو ماننے کے مکلف ہوتے تھے، ٹھیک ہے، وہ اسی شریعت کے انڈر ہوتے تھے۔ اب ہمارے پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب آئے، جیسے شیخ نے قرآن کی آیت سورہ جن کی شروع میں پڑھی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کی تلاوت فرما رہے تھے۔ اچھا، ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ نماز پڑھا رہے تھے، اس میں تلاوت ہو رہی تھی، وہاں سے نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا بہ ولن نشرک بربنا احدا۔ وہاں جنات کا ایک جو ہے ڈیلیگیٹ وہاں سے گزر رہا تھا اور وہ قرآن سننے کے لیے رک گئے۔ جب قرآن سننے کے لیے رک گئے تو ان پر یہ قرآن کا یہ اثر ہوا کہ وہ ایمان لے آئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر۔ ایمان لانے کے بعد اپنے قبیلے میں گئے اور کہنے لگے کہ انا سمعنا قرآنا عجبا، ہم نے عجیب و غریب قسم کا قرآن جو ہے اللہ کا کلام سنا ہے، فآمنا بہ، تو ہم اس پر ایمان لے آئے ہیں، ولن نشرک بربنا احدا، اب ہم کسی کو اللہ کی اس کا عبادت میں شریک نہیں کریں گے۔ اچھا، اب وہ چونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں جو جنات تھے وہ نبی اسلام کی شریعت کو ماننے کے مکلف تھے، اور تا قیامت اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کے ہی ماننے کے جنات بھی مکلف ہیں۔ کیا بات ہے۔ ایک کال ہے، شامل کریں گے۔ صبا نے کراچی سے کال کی ہے، کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی صبا، کیا پوچھنا چاہیں گی؟ جی میم، میرا سوال ہے کہ جو جنات وغیرہ ہوتے ہیں کیا وہ انسان کے وجود میں ٹھہرتے ہیں، اس کی کیا حقیقت ہے، اور پھر اگر ایسا ہے تو پھر اس کا کیا علاج ہے؟ بہت اچھا سوال ہے صبا، مجھے پتہ ہے اس سوال کا جواب ہمیں بالکل درست یہاں پر جو ہے آپ دونوں مہمان جو ہے وہ دیں گے، اور قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کو جواب ملے گا۔ بالکل صبا، ہمارے ساتھ آئیے۔ جی دیکھیں، جنات جب وجود رکھتے ہیں تو وجود میں حرکات و سکنات بھی ہے، اس میں جو نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملاپ بھی ہے، شادی خوشی غمی بھی ہے، اور انسانوں کے ساتھ بھی ان کا رہن سہن اسی کے اندر ہے۔ تو بسا اوقات ایسی شکل ہو جاتی ہے کہ وہ انسانوں کو تکلیف دیتے ہیں۔ اب تکلیف دینے کی مختلف شکلیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کو جنات تکلیف دے رہے ہیں، اس کے پیچھے انسان کا ہاتھ ہے، اور ایک یہ ہے کہ جنات آپ کو تکلیف دے رہے ہیں، وہ براہ راست آپ کو تکلیف دے رہے ہیں۔ سمجھ نہیں آئی۔ مثلا یہ ہے کہ جنات کے ذریعے جادو کیا جاتا ہے، اور جادو کے ذریعے جنات آپ کے اوپر مسلط کیے جاتے ہیں، جیسے کسی نے جن کو قابو کیا ہو، جن کو قابو کیا ہو، اور پھر وہ آپ اس کے پاس جائیں اور وہ کسی آدمی کے اوپر مسلط کر دیں جادو کے ذریعے، عملیات کے ذریعے۔ عملیات کے ذریعے جنات کا مسلط ہونا اور بات ہے، اور جنات بذات خود جو شرارت کرتے ہیں وہ اور بات ہے۔ اور ایک اور چیز ہے کہ آپ نے جن کو قابو کرنا چاہا تو ہوا یہ کہ جن تو آپ سے قابو نہیں ہوا ہے، لیکن جن نے آپ کو قابو کر دیا ہے۔ تو یہ بھی ہوتا ہے، جیسے کہ لوگ چلہ کشی کرتے ہیں، لوگ عملیات کرتے ہیں، لوگ وظائف کرتے ہیں، یہ نیٹ اور یوٹیوب پہ جو چلنے والی جو ویڈیو وائرل ہوتی ہیں کہ یہ پڑھ لو تو یہ جن قابو آ جائے گا، یہ پڑھ لو تو یہ وظیفہ، تو یہ دراصل جنات کو قید کرنے کے 40 دن 41 دن اور اسی طرح 1.25 لاکھ اس طرح کے وظیفے بتائے جاتے ہیں۔ پتھر کے اوپر زمین پہ 44 کا باکس بناتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ بعض لوگ تو ایسے ہیں دریائے راوی میں 2 مہینے کھڑے ہو کے
चिल्ला करते हैं कि सिर्फ कोई ना कोई जिन काबू आ जाए। अच्छा। और इसी तरह बाद लोग आग का चिल्ला करते हैं, बाद लोग पानी का चिल्ला करते हैं, बाद लोग हवा का चिल्ला करते हैं, अच्छा। बाद लोग मिट्टी का चिल्ला करते हैं। यानी आपने पीछे देखा होगा कि टीवी चैनलों में भी ये चीज़ बड़ी चलती रही है कि बाद लोग 40 दिन कब्र के अंदर उतर गए हैं हाय हाय। सिर्फ इसलिए कि वो जिन्नात को अपना मुवक्किल बनाना चाहते हैं। खुद ही भी कब्र में उतर गए और बिल्कुल। अंदर चिल्ला करें। हाँ, तो ऐसे लोगों की नमाज़ों का क्या हाल है, ऐसे लोगों के रोज़ों का, ऐसे लोगों के हुकूक का क्या हाल है। अगर वो शादीशुदा है तो 40 दिन वो इबादत, ऐसी इबादत का कोई तसव्वुर नहीं शरीयत के अंदर। रही बात ये कि अगर कोई बंदा इस तरह जिन ज़दा और जिन की मसहब से दो चार है तो उस आदमी को चाहिए कि वो मंजिल की आयात पढ़ ले। अच्छा। और इसी तरह साथ साथ औज़ बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक़ बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम। ये पढ़ने से अल्लाह के फजल व करम से जिन से भी, इंसानों से भी, शैतानों से भी और इस तरह की जितनी मखलूक़ात हैं बदतरीन, तमाम से अल्लाह ताला महफूज कर अच्छा, हम देता है। ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो आप प्लीज़ इसको कंप्लीट भी कीजिएगा कि जो शरारत है, जिन जो शरारत करता है खुद और उसमें नज़र आता है, वो क्या वजूहात होती है, ठीक है। और दूसरी बात ये कि हम जिन को कैसे पहचानेंगे कि अगर किसी घर में किसी को जिन दिख जाता है किसी के रूप में, किसी की शक्ल में या खुद अपनी शक्ल में, तो इसकी पहचान कैसे होगी कि ये जिन है, ठीक है जी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम आपको यहाँ पर एक मैं वाक़या भी अपना ही शेयर करूँगी जो कि अब मुझे नहीं पता, हर चीज़ उठा के वायरल पहले तो दुनिया कर देती है, मगर मैं इसलिए रेलेवेंट ये वाक़या सुनाना चाहूँगी ताकि इससे कोई जवाब मिले। एक ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फ़िज़ा। और नाज़रीन, आज हम जिन्नात के शर और जिन्नात के ऊपर बात कर रहे हैं कि उनसे बचने के क्या वजीफ़े हैं। आप कॉल्स भी कर सकते हैं हमारे प्रोग्राम में शामिल होकर। एक वाक़या शेयर करना चाह रही थी, उसके बाद फिर मैं इस पर जवाब लूँगी क्योंकि रिसेंट वाक़या है और मेरी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है, तो मुझे इसका जवाब वैसे भी जो हमारे मौजूद मेहमान हैं उनसे चाहिए और मैं चाहती हूँ आप तक भी ये जवाब पहुँचे। मैं अपनी बेटी को अपने रिश्तेदारों के पास छोड़ के गई थी, मेरे अपने फैमिली मेम्बर्स थे जिनके पास छोड़ के गई थी। मेरा कोई इम्पोर्टेंट शो था, मैं अपनी मेट के साथ बच्ची को वहाँ छोड़ गई और मैं अपना लाइव शो करा रही थी। और पीछे ये हुआ कि उनके घर में जो उनके वालिद थे, उनकी अम्मी थी और जो और उनके घर में बड़े बुज़ुर्ग थे, लड़के लड़कियाँ जो भाई बहन वगैरह उनके थे, उन सबको मैं मेरे रूप में सलाम करती हुई दिखी, उनसे बात करती हुई दिखी, जाके उनकी बड़े दादा जो दादियाँ ऑल दैट जो घर में बुज़ुर्ग थे उन सबको जाके मैंने सलाम किया, सब कुछ किया। और फिर उसके बाद मैंने अपनी मेट को बोला कि जाओ तुम जाके नीचे खाना खा लो, मैं खेलती हूँ बच्ची के साथ, जाओ तो मैं उसको संभालती हूँ। तो मैं उनके ऊपर वाले पोर्शन में खेलना शुरू हो गई। तो एक अलग से कपड़े मैंने पहने हुए थे, तो इत्तेफाक से उन लोगों ने पूछा कि फ़िज़ा अभी छोड़ के गई थी बच्ची, तो अभी के अभी वो आ भी गई वापस। तो मेड ने फ़ोन किया तो पूछा कि बाजी आप कहाँ हैं, तो यहाँ पर सबको शक पड़ रहा है कि ये जो है ना ये आप नहीं है। तो फ़ोन करके पूछा तो पता चला, मैं तो मेरी असिस्टेंट ने फ़ोन उठाया कि मैं तो लाइव शो करा रही हूँ, वीडियो कॉल पे भी दिखाया गया कि मैं लाइव करवा रही हूँ शो। तो फिर सारे के सारे परेशान हो गए, जो ऊपर बच्ची के साथ बैठी है फिर वो कौन है। तो इस तरह ये सिनेरियो था और उनको पता चल चुका था कि मैं लाइव शो पे हूँ, मगर मेरी जैसी कोई खातून मेरी बच्ची के साथ भी खेल रही थी, उधर घर में मिल भी रही थी, सबसे सलाम दुआ भी कर रही थी और बात भी कर रही थी। और ये काफ़ी देर तक सिनेरियो चलता रहा, जब तक फिर अब मैं ये पूछना चाहती हूँ कि क्या ये सिचुएशन होती है, जो ये हादसा जो मेरे साथ हुआ, उन फैमिली के साथ हुआ, जिन्नात शक्ल रूप इख्तियार करते हैं किसी का, आते हैं क्या? जी, जिन्नात शक्ल चेंज कर सकते हैं, तब्दील कर सकते हैं, उसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हदीस में भी आता है। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस वक्त तुम अपने घर में कोई सांप वगैरह देखो तो सांप देखने के बाद आप औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इस तरह 2-3 कलमात पढ़ो। तो औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ने से 1 या 2 दफ़ा पढ़ने से वो अगर वो जिन हुआ तो वो अपनी असल हालत में फिर गायब हो जाएगा। ठीक। और अगर वो वाक़तन सांप है तो फिर सांप होने के बाद उसे आप मार सकते हैं। तो इससे पता चलता है कि जिन्नात सांपों की शक्लें बदल सकते हैं। अच्छा। और वैसे भी जो जादू में हुआ, वो जादू में भी यही, जैसे मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में साहरु अयुनन्नास, एक ये भी होता है कि बसा औक़ात जिन्न असली शक्ल में नहीं होता, आपकी आँखों में तख़य्युल कर दिया जाता है
آپ کی آنکھوں میں ایسا جادو کر دیا جاتا ہے کہ جس میں آپ کو وہ چیز دکھائی جاتی جو چیز وہ دکھانا چاہتے ہیں. اچھا یہ بھی ہو جاتا ہے. مطلب پھر وہ انسان کا روپ میں بھی آ سکتا ہے, دکھا انسان سکتے کے ہیں. روپ میں بھی آ جاتے ہیں. اچھا. جیسا کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس شیطان باقاعدہ انسانی روپ میں آ کے چوری کرنا شروع ہو گیا, تو رسول کائنات ہاں یہ باقاعدہ 3 میں آپ کے سامنے حدیثیں کوڈ کر چکا ہوں. تو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت وہ معاملہ مسئلہ پوچھا تو آپ نے پوری رہنمائی کی. اس کے بعد آپ نے جس وقت اس کو پکڑا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لانے کے لیے اس کو گھسیٹا, تو اس نے کہا کہ میں آپ کو ایک وظیفہ بتاتا ہوں. آیت الکرسی کا وظیفہ قصہ مختصر یہ ہے کہ شیطان جنات انسانی شکل میں یا سانپ کی شکل میں یا کسی اور ایسی شکل میں اپنی شکل تبدیل کر سکتے ہیں, لیکن ان کے دائرہ کار ہے. ہر جن اس طرح شکل نہیں تبدیل کر سکتا. یعنی بس اوقات ہوتا ہے 1500 سال کے بعد, 2000 سال کے بعد, 2500 سال کے بعد وہ جن دیو کی شکل میں بدلتا ہے اور دیو پھر آگے شکل بدل سکتا ہے. اچھا سمجھ یعنی شروع میں ہر چھوٹا بچہ بڑا بچہ اس طرح جن ایسے نہیں ہوتا. ان کی بھی ایک اللہ نے قوت اور دائرہ رکھا ہے, اس دائرے سے باہر نہیں نکل سکتے. میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ جنات کی شرارتیں کیا کیا ہوتی ہیں, کن شرارتوں کی وجہ سے مطلب وہ پہچانے جاتے ہیں کہ یہ جنات نے کی ہے؟ دیکھیں بالکل جنات جو ہے شرارتیں کرتے ہیں اور وہ کر سکتے ہیں. جس طرح شکلیں چینج کر کے گھروں میں آ جانا, کسی انسان کی شکل میں, کسی جانور کی شکل میں, کسی سانپ وغیرہ کی شکل میں, جیسے بھائی نے بتایا, بالکل یہ شکلیں اللہ نے ان کو اختیار کرنے کا, ہر جن کو نہیں, مخصوص جنات ایسا کر سکتے ہیں. اب کیسے پتہ چلے کہ یہ جن ہے یا یہ جن نہیں ہے؟ ایک تو طریقہ وہی بتا دیا گیا جس طرح سانپ والا یہ واقعہ صحیح حدیث میں آتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ عامل جو قرآن و سنت کے صحیح عامل علماء ہوتے ہیں, علاج بھی ہمیں انہی سے کروانا چاہیے. کسی عطائی ڈاکٹر کے پاس جس طرح ہم نہیں جاتے, اسی طرح قرآن و سنت کے عامل کے بغیر جو عامل بنے ہوئے ہیں در حقیقت وہ جادو کے ذریعے علاج کرتے ہیں, ان کے پاس جانا منع ہے, نہیں جانا چاہیے. علماء کے اپنے تجربات ہیں, ائمہ محدثین کے اپنے تجربات ہیں, اس فیلڈ کے ماہرین کے اپنے تجربات ہیں. وہ ان چیزوں کو, ان کی شرارتوں کو, ان اپنے تجربات, کیونکہ جب وہ ذکر اللہ کا کرتے ہیں, عمل کرتے ہیں, پڑھتے ہیں, تو پھر وہ سامنے جب آ جاتے ہیں, سم ٹائم وہ حاضر ہو جاتے ہیں, انسان کے اندر ہی حاضر ہوتے ہیں. جو انسان بول رہا ہوتا ہے اس کے پیچھے جن ہوتا ہے. اب وہ بتاتا ہے کہ وہ کیسے کیسے شرارتیں کرتے ہیں. میں اپنے گھر کا آپ کو واقعہ بتاتا ہوں. چند دن پہلے کی بات ہے, میں گھر سے نکلا تو ہمارے ایک کمرے کا دروازہ جو ہے وہ کھولنے کے لیے اندر داخل ہونے لگے تو دروازہ نہیں کھل رہا. مسلسل زور لگائے, کوئی کنڈی نہیں لگی ہوئی, کوئی اندر نہیں ہے, سب گھر کے افراد باہر ہیں. مجھے انہوں نے فون کیا کہ یہ بات ہے. میں نے کہا آپ ٹینشن نہ لیں, ابھی انشاءاللہ کھل جائے گا, آپ بسم اللہ پڑھ کے کھولیں, یہ کھل جائے گا. جو ہی بسم اللہ پڑھی دروازہ کھل گیا. اچھا اب انہوں نے بڑے شرارت تھی جنات کی. جی اچھا. اب مجھے انہوں نے پوچھا کہ یہ کیا ہوا. میں نے کہا کہ یہ جنات ہیں, شرارت کرتے ہیں. میرا اپنا آنکھوں دیکھا واقعہ ہے کہ ہمارا زرعی جو رقبہ ہے, میرے تایا جی وہاں سوئے ہوئے تھے, تو ہم چھوٹے چھوٹے, تو میں نے ان کو کہا کہ تایا جی اٹھیں, نماز کا ٹائم ہو گیا عصر کا. تو وہ اٹھے تو نیچے جوتا نہیں تھا. تو انہوں نے ان کو مطلب ڈانٹتے ہوئے کہا کہ میرا جوتا لاؤ, میں نے نماز پڑھنی لیٹ ہو رہی, اور ہمارے سامنے جوتا آ گیا. یہ میرا اپنا آنکھوں دیکھا واقعہ ہے. کیونکہ جنات جو ہے شرارتیں کرتے ہیں, اور یہ جو شرارتیں ہوتی ہیں نا, یہ دوستانہ انداز میں ہوتی ہیں. کیونکہ جنات میں اچھے بھی ہیں, برے بھی ہیں, شریر بھی ہیں. ہر وقت انسان کے ساتھ جنات ہیں. اب یہ جو ہے بچہ کیسے, اب دیکھیں نا, میں تو کیونکہ ڈر گئی جب میرے روپ میں آئی, جو جنات جو بھی میرے روپ میں آئے, وہ تو میری بچی کے ساتھ کھیل کود کے گئی ہیں, اس سے ڈرنے کی تلاوت بھی کر کے گئی ہے. میں سمجھتا ہوں اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نقصان نہیں پہنچاتے, مطلب نقصان, دیکھیں نقصان پہنچانے والے جنات بھی ہیں, اور آپ کا حفاظت کرنے والے بھی جنات اللہ نے رکھے ہیں. ایسا نہیں ہے جس اچھے لوگ ہوتے ہیں برے لوگ ہوتے ہیں, اس طرح جنات میں بھی اچھے برے جنات ہیں. اس کے لیے موعظتین آئی ہیں, آخری جو دونوں کل ہیں, آیت الکرسی ہے, اور وہ آپ پڑھیں, صبح و شام پڑھیں, نمازوں کے بعد پڑھیں, اور آپ جتنا دین کے ساتھ ریلیٹ ہو جائیں گے. ایک بات بھائی نے بڑی اچھی کہی, مگر اس پر پورا پریس نہیں میرا خیال میں کیا گیا, کہ دیکھیں 2 طرح کے جادو ہوتا ہے. ایک یہ ہے کہ کسی عامل نے جادو کے ذریعے کسی جن کے وہ خود تابع ہے,
اور اس کو کہتا ہے کہ میرا یہ کام کرو، کیا کہ فلاں بندے کو تکلیف نقصان پہنچاؤ. یہ کسی نے اس کے اوپر جو ہے اس جنات کو لگا دیا ہے. یہ زیادہ بھاری اور مشکل ہوتا ہے. ایک ہے کہ جنات خود کسی پر اثر انداز ہو جاتے ہیں اس کی بد عملی کی وجہ سے، بد کرداری کی وجہ سے. جس طرح انسان کا امیون سسٹم جو ہے ویک ہو جاتا ہے، سیم لائک انسان کا ایمانی امیون سسٹم ہوتا ہے. جب وہ نماز سے پیچھے ہٹتا ہے، قرآن سے پیچھے ہٹتا ہے، دین سے پیچھے ہٹتا ہے اور برے اعمال کرتا ہے تو اس کا اپنا ایمانی امیون سسٹم ویک ہو جاتا ہے. جب اس کا ایمانی امیون سسٹم ویک ہوتا ہے تو حدیث میں آتا ہے کہ جس طرح انسان کی رگوں میں خون چلتا ہے، اسی طرح وہاں پر جنات جو ہے وہ اسی طرح اس کے اندر چلتے ہیں، اثر کرتے ہیں، اور پھر وہ کسی جسم کے اس حصے میں وہاں جا کر بیٹھ جاتے ہیں جہاں سے اس کو سسٹم کو ڈس آرڈر کرتے ہیں. لہٰذا وہ عاملین کہ جو صحیح قرآن و سنت کے عامل ہیں ان کے پاس جا کر علاج کروانا چاہیے، اور وہ قرآن کی آیات کے ساتھ ہی علاج کرتے ہیں، شریعت کے مطابق علاج کرتے ہیں. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ان معوذتین کا اترنا، آیت الکرسی کا آنا اور ان کی شان نزول بتایا گیا ہے. یہ بہترین سادہ علاج ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بجائے ایسے لوگوں کے پاس جائیں جو خود جادوگر ہیں اور جادو کے ذریعے، اچھا اس کی بھی پھر پہچان ہے. اچھا ایک کال بھی میں لینا چاہوں گی، شامل کروں گی. اسلام آباد سے کال ہے زاہد صاحب کے. السلام علیکم زاہد صاحب. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی زاہد صاحب کیا پوچھنا چاہیں گے؟ معزز مہمان ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے. جی مجھے یہ پوچھنا ہے کہ یہ جو سیکٹرز بنتے ہیں نئے، جسے گنجان آبادی میں وہ پہلے سے وہ ایسی آبادی نہیں ہوتی اور اس کی جگہ پہ وہ سیکٹر ہیں بن جاتے ہیں، تو کیا وہاں پہ اثرات ہوتے ہیں مکان بناتے ہوں گے؟ حفیظ صاحب کو پوچھیے. جی آپ کو جواب ملتا ہے ابھی. جی پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں بھی ویرانہ ہوتا ہے یا جہاں انسان نہیں ہوتے وہاں شیطان یا جنات اپنا بسیرہ کر لیتے ہیں، اپنا مسکن گھر بنا لیتے ہیں. کنفرم بات ہے. کنفرم بات ہے. اور تقریباً اکثر گھروں میں ان کے رہن سہن کی کچھ جگہ ہوتی ہیں، لیکن سادہ سمپل جواب یہ ہے کہ جہاں بھی گھر بناؤ وہاں سب سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ کا شکرانہ کے طور پہ 2 رکعت نماز پڑھو. پھر اس کے بعد آپ اسی طرح جس طرح انسانوں سے مخاطب ہو اسی طرح جنات سے مخاطب ہو کے یہ 2-4 جملے کہنے ہیں کہ یہاں اللہ تعالیٰ کی جو بھی مخلوق ہے، ہم بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، آپ بھی اللہ کی مخلوق ہیں. اگر تو تم مسلمان ہو تو بہت اچھا، اگر غیر مسلم ہو تو پھر بھی میری بات توجہ سے سن کے کہ ہم یہاں گھر بنانے لگے ہیں، یہ ہماری ملکیت ہے. برائے کرم آپ 8 دن کے بعد 4 دن کے بعد کسی اور جگہ بسیرہ کر لیں تاکہ ہم آپ کو اور آپ ہمیں تکلیف نہ دیں. کیا بات ہے. جی جس وقت آپ اس اخلاقی نظام سے گزرتے ہیں تو دنیا کا کوئی بھی شیطان ہے وہ آپ کو تکلیف اس طرح نہیں دیتا. کیا بات ہے. زبردست. اچھا یہ تو بہت اچھی بات ہے. اور یہ میں پتہ ہے بھی اتفاق سے یہ کرتی ہوتی ہوں جہاں پہ کوئی وسوسہ ہے، ڈر یا کوئی ایسی جگہ، جیسے میں مانسیرا وغیرہ شوٹ وغیرہ کے لیے جاتی ہوں، جنگل ہی جنگل، پہاڑی پہاڑ، گھاس ہی گھاس، ویرانہ ہی ویرانہ. تو ہم کبھی شام ہو جاتی ہے، شوٹ کر رہے ہوتے ہیں، وہ پہاڑوں پہ شوٹ کر رہے ہیں، جنگلات پہ شوٹ کر رہے ہیں. تو ہمیں اسی طرح کا بولتی ہوں کہ آپ جس کی بھی امت سے ہیں پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے، نہ آپ ہمیں نظر آئیں، نہ ہمیں تنگ کریں، نہ ہمیں کوئی تکلیف دیجیے گا. آپ جس کی بھی امت سے ہیں بس آپ بھی خوش رہیں، اسی جگہ ہمیں بھی اپنا کام کرنے دیں. آئی آلویز سے دس. اینی وے ایک کال لیتے ہیں. اسی میں ایک اور بات ہے کہ بس اوقات ہے نا یہ گھر بنانا، بس اوقات ایک کمرہ خالی ہے، آپ کا 2 مہینے کمرہ خالی رہا ہے، 15 دن کمرہ خالی رہا ہے، ہو سکتا ہے سال کمرہ خالی رہا ہے، آپ کا گھر تھا، لیکن آپ اس کمرے میں بھی جاتے وقت یہ دعائیہ کلمات اور اس طرح کے کلمات کہیں گے. یا چھت پہ آپ نے گھر اپنا بنانا ہے تو وہاں بھی چھت میں بھی ان کا رہن سہن اور بصیرہ ہوتا ہے. تو آپ اپنے گھروں میں بھی اس طرح یہی عمل کریں گے تو اپنے گھروں میں بھی محفوظ ہیں، باہر ویرانوں میں بھی محفوظ ہیں. کیا بات ہے. جی ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد کال شامل کریں گے. زاہد صاحب I'm sorry آپ کو ویٹ کرنا پڑا، مگر یہ بات ساری آپ لوگوں کے لیے ہو رہی ہے جو ہم یہاں پر کر رہے ہیں. بریک کے بعد آپ کا سوال پوچھیں گے. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک ٹو واچنگ مارننگ وتھ فضا. اور ہم بات کر رہے ہیں آج جنات کے اوپر، اور میں یہ سوال پوچھنا چاہوں گی، حافظ صاحب پلیز جواب دیجیے گا کہ کون کون سے ایسے اسباب ہیں جہاں جنات انسان کو تکلیف پہنچا سکتے ہیں اور کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ جنات کے نقصان میں سے اور جنات کے چمٹنے میں سے کئی ایک اسباب ہو سکتے ہیں. ایک تو سبب یہ ہے کہ جو بہت عام ہے کہ آپ جن کو قابو کرنے کے لیے ایک چلہ کر رہے ہیں، جن آپ سے قابو نہیں ہوا، لیکن یہ ہے کہ جن نے آپ کو قابو کر لیا. مثلا آیت کریمہ ہے، 1.25 لاکھ آیت کریمہ پڑھنے کا کوئی شریعت میں کنسیپٹ نہیں ہے.
वज़ाइफ को कब्रिस्तान में पढ़ने का कोई तसव्वुर नहीं है, और इसी तरह दरियाए रावी में जाके पढ़ने का कोई भी ऐसा कंसेप्ट नहीं है। तो लिहाजा ये पहली बात कि वज़ाइफ भी गैर शरई और तरीक़ा भी गैर शरई इन दोनों में शैतान चिमट जाता है। और फिर इसी तरह अच्छा, मैं एक भी आपको सवाल भी इसके साथ पूछना चाहूँगी कि अगर अब वज़ाइफ जिसमें अल्लाह के ही कलाम है उनको हम पढ़ते हैं तो उसमें भी नुकसान है? उसमें भी नुकसान हो जाता है। देखें, खालिक को पढ़ो खालिक के सिलेबस से और खालिक को समझो खालिक के सिलेबस से। जिस वक्त उसके तरीके के मुताबिक आप पढ़ोगे तो फिर आपको फ़ायदा होगा। बसूरत दीगर कई एक मिसालें हैं जो यहाँ कोट की जा सकती, लेकिन उसका वक्त नहीं है कि आप नमाज अपने तरीके के मुताबिक पढ़ेंगे तो नहीं कबूल, हाँ, इसी तरह जो ना वुदू अपने तरीके के मुताबिक करेंगे तो नहीं कबूल, बिल्कुल। कुर्बानी अपने तरीके के मुताबिक करेंगे तो नहीं कबूल। बेशक। तो इसी तरह हर चीज़ का जो वजीफ़ा है, वजीफ़े को भी उसी तरह करना चाहिए। तो पहला सबब तो यह है कि आप जिन्नात को चिल्ला कशी की शक्ल में, हर वो बंदा जो वज़ाइफ वीडियो आडियो और इसी तरह मीडिया सोशल मीडिया से ले रहा है और उसका कोई ख़ास अदद है कि ये 40 दफ़ा पढ़ो, 60 दफ़ा पढ़ो, 60 दिन पढ़ो, 2 महीने पढ़ो, समझ लो कि ये आपको इसी तसव्वुर में लेके आना चाह रहा है। उससे होता यह है कि या जब्बार या कहार ये 1.25 लाख दफ़ा या इस तरह पढ़ने से जिन्नात आपको कंट्रोल में कर लेते हैं। तकलीफ़ आपकी पहले से बढ़ जाती है। दूसरी वजह यह है कि आपने कूड़ा किरकट ऐसी जगह फेंक दिया जो कूड़ा किरकट की असल जगह नहीं है। मसलन आप पर घर की कूड़ा किरकट है, ऐसी जगह फेंक दिया, दरख्त के नीचे फेंक देते हैं, या फिर मोस्टली लोग अपने घर की दीवार के पीछे फेंक देते हैं, दीवार के किचन पीछे की। फेंक देते हैं। तो वहाँ हो सकता है कि जिन्नात का मस्कन हो, जिन्नात की रहायश हो। जिस वक्त आप उनको तकलीफ़ देते हैं तो फिर आप नतीजे के तौर पर आप परेशान होते हैं। ये भी ये दूसरा सबब है जिसकी वजह से जो ना ये वो अच्छा, जिन उड़ भी सकते हैं? जिन उड़ते इतनी हैं, बड़ी कायनात है। जिन उड़ सकते हैं, लेकिन ये कि हर जिन उड़ने की सलाहियत नहीं खला रखता। में भी तो रहते होंगे। जिन्नात में भी पैदल चलने वाले भी हैं, उड़ने वाले भी हैं, खला और में कुछ रहने वाले दोनों भी चलने वाले नहीं। खला वाली बात नहीं है, रहते इसी तरह ज़मीनों रहते में हैं हैं। ऐसे। लेकिन जिन्नात की वो 3 शक्लें हैं, एक पैदल चलने वाले हैं, एक हवा में नहीं, उड़ने मगर वाले एक हैं। वो वाक़या नहीं था कि जो जिन्नात जो थे फरिश्ते से सितारा मांगते हैं, खबर लेने जो जाते हैं? नहीं, वो ऊपर उड़ने वाले तो हैं ना। हाँ। वो शैतानों की फिर आगे शक्लें हैं मुख्तलिफ ना। अच्छा। बड़े शैतान है, छोटे शैतान है, वो ऊपर जाते हैं, लेकिन ये नहीं है कि वो सिर्फ हवाओं में रहते हैं। ये इस तरह तो तीनों अच्छा, शक्लें मतलब दुनिया में ही रखा हुआ है दुनिया अल्लाह में ताला रखा ने है। जिन्नात को, ये क्योंकि लिखा। ऊपर से जाके फिर आते तो फिर भी उन्हीं शैतानों इंसानों की तरफ है ना, जिनको इल्का करते तो हैं। हमारी तरह सांस भी लेते हैं, खाते भी हैं, भूख पूरी भी जिंदगी लगती है। पूरी ज़िंदगी है उनकी, खाने पीने की और ज़िंदगी ये है। बात सही है क्या कि अल्लाह ताला ने जैसे अगर ऊपर से कोई सुई गिराए तो अल्लाह ताला ने जिन इतने बनाए, इतने जिन्नात बनाए कि वो सुई आसमान से ज़मीन में नहीं गिरेगी? इंसान से ज़्यादा क्या तादाद जिनों की है? नहीं, ये नहीं है मसला, सुई वाली नहीं है। असल बारिश के, यही बारिश हुई है ना, बारिश के हर कतरे को अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए रहमत बनाना है। अब शैतान क्या करते हैं कि शैतान हर कतरे के साथ जुड़ के इंसानों के लिए जहमत बनाने की अच्छा, कोशिश एक करते हैं। ब्रेक की, न्यूज़ ब्रेक की बहुत अर्जेंट ब्रेक है, वो लेनी पड़ेगी। वो मैं सवाल आपको पहले दे देती हूँ। मुझे ये बता दीजिएगा कि जैसे कहते हैं ना कि वीरानी जगहों पे, खाली जगहों पे जिन्नात का बसेरा आ जाता है, तो चाइना में तो इतनी ज़्यादा आबादी, इतनी ज़्यादा आबादी, क्या वहाँ पर जिन नहीं है? ठीक है, तो ये सवाल है मेरा और आप लोगों ने इसका जवाब देना एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, यू वॉचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। और नाज़रीन, ब्रेक से पहले हम यहाँ पर बात कर रहे थे जिन्नात के ऊपर ही, क्योंकि आज हमारा टॉपिक है। तो जो हमारे मौजूद मेहमान हैं उसी पे बात कर रहे हैं कि हम जिन्नात के शर से कैसे बच सकते हैं, उसके वज़ाइफ भी हम पूछ रहे हैं। लेकिन मैंने एक सवाल पूछा था, अभी दोबारा रिपीट करना चाहूँगी कि कहते हैं कि जो वीरानी जगह होती है, खाली प्लॉट्स होते हैं जहाँ पर पहले घर वगैरह नहीं होते, कुछ नहीं बने होते, वहाँ पर जिन्नात अपना जो है बसेरा बना लेते हैं, वहाँ पर जिन्नात बहुत होते हैं। तो जैसे चाइना में इतनी आबादी है, इतने लोग हैं, इतने फ़र्द हैं, तो क्या वहाँ पर जिन्नात नहीं होते? मेरा सवाल है, प्लीज़ जवाब दीजिएगा आप दोनों। देखें, बात यह है कि वो ऐसी मखलूक है कि जिसने कोई हाउसिंग सोसाइटीज़ नहीं बनानी, कि जहाँ पर बाकायदा एक मौका महल होगा, वहाँ पर प्लाटिंग होगी, वहाँ रह रहे होंगे, पता होगा कि ये जिन्नात का इलाका है, ये उनका मुल्क है। जब उन्होंने रहना ही वीरानों में है, चाइना वैसे भी तो थोड़ा बड़ा मुल्क है, इसके लिए वो वीरानों में भी रहते हैं, आबादियों में भी रहते हैं, घरों में भी रहते हैं, हर जगह पर रहते हैं। इस वक्त भी हमारे साथ हैं। हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे जो हमजाद हैं, जो मेरे साथ हैं, फरमाया कि वो अल्लाह ने उनको मेरे ताबे कर दिया है, और जो लेफ़्ट साइड वाला है वो इंसान को शर की दावत आरफ कर देता है। तो वो जो शर की दावत दे रहा है वो कौन है? वो हमजाद है जो शैतानों में से है, और वो इंसान को उस तरफ जो है वो तरगीब देता है।
رائٹ سائڈ والا جو ہے وہ نیکی کے اعمال لکھتا ہے اور وہ خیر کی بات کرتا ہے انسان کو. اب آپ نے سنا ہوگا کبھی بندہ کہتا ہے یار یہ کروں یہ نہ کروں, ایک دل کہتا ہے یہ کروں, ایک دل کہتا ہے یہ نہ کروں, حالانکہ دل ایک ہی ہوتا ہے. ما جعل اللہ لرجل قلبین فی جوفہ, اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کے سینے میں دو دل نہیں رکھے, دل ایک ہی ہے. اب جو رائے چینج ہوتی بار بار, تو یہی رائے ہمزاد انسان کے ادھر اور ادھر کرتے ہیں. اس لیے ان کے لیے کوئی ہاؤسنگ سوسائٹیز کی ضرورت نہیں ہے, وہ آبادیوں میں بھی رہ رہے ہیں, آپ کے گھروں میں آپ کے کمروں میں رہتے ہیں. اچھا, اب حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جب انسان اپنے گھر کا دروازہ بسم اللہ پڑھ کے کھولتا ہے تو فرمایا کہ اگر وہاں پر جنات کا بسیرا ہوتا ہے تو ان کا اثر ختم ہو جاتا ہے. انسان جب کھانا کھانے لگتا ہے تو اس کے ساتھ جنات بھی کھاتے ہیں, اگر وہ بسم اللہ پڑھ کے کھائے تو جنات وہاں سے نکل جاتے ہیں. وہ کیا کھاتے ہیں جب انسان کھانا چھوڑ دیتا ہے؟ ہم جیسے ہمارے ہاں ایک سٹائل بن گیا ہے کہ ہم کھانا ضائع کرتے ہیں, بوتل پی تو اس میں کچھ چھوڑ دیا, پانی ہے تو وہ کچھ چھوڑ دیا, وہ ہمارا بچا کھچا وہ کھاتے ہیں. اس لیے حدیث میں آتا ہے برتن کو اچھی طرح صاف کرو. اب جس برتن کو میں نے چھوا ہے اور میں کھانا کھا رہا ہوں, اسی برتن کا شفیق صاحب نے بچی ہوئی چائے فوراً پینا شروع کر دی کہ کہیں جنات اٹھا کے ایک دم سے اور چیک یہ بالکل صحیح مسئلے کی بات ہے, اچھی بات ہے. اچھا اگلی میری تو بوتل بھی ہے, میں نے یہ ختم کرنی ہے انشاءاللہ. اچھا اگلی بات یہ ہے کہ جب کھانا آپ کا بچا ہوا واپس کچن میں جاتا ہے, جس طرح شیخ نے کچھ چیزیں بتائی نا, ان میں ایک یہ بھی ہے, جب کھانا بچا ہوا واپس جاتا ہے کچن میں, وہ ہم ضائع کر دیتے ہیں, ویسٹ کرتے ہیں. وہ بچا ہوا جب جنات کھاتے ہیں تو آپ کے جسم کا ڈی این اے آلریڈی وہاں جا چکا ہے اور وہ لنک ہو جائے گا جنات کے ساتھ. اسی طرح خواتین کے جو مسائل اکثر ہوتے ہیں وہ کہاں سے شروع ہوتے ہیں؟ جب وہ اپنے بال بناتی ہیں اور وہ بال جو ہے باہر ضائع کر دیتی ہیں. ٹھیک ہے, کنگھی میں جو بال آتے ہیں. ہائے ہائے, اس میں تو میں نے ایک سوال پورا کرنا ہے, مگر آپ پہلے اپنا جواب کمپلیٹ کریں. بڑے اچھا آپ نے سوال کیا. میں آپ کو بتاؤں, مگر میں اگر کہتے ہیں اجازت تو بیچ میں سوال کر لوں. میں کریں. میرے گھر میں جتنے بھی ملازمین آئے ہیں, ٹھیک ہے, جو بھی میرا سٹاف آیا ہے, ان میں جو لڑکیاں بچیاں ہوتی ہیں نا, ظاہر سی بات ہے ان کے بال بھی لمبے گھنے ہوتے ہیں زیادہ. ہم لوگ تو فیشن میں کٹوا لیتے ہیں, خوبصورت بھی ہم سے زیادہ ہوتی ہیں, جو سچ بات ہے. اب کیا کرتی ہیں کہ وہ تھیلی میں نا اپنے بال جمع کرتی ہیں, اور جمع کر کے وہ یا پھر کسی زمین کے اندر دفن کرتی ہیں یا پتہ نہیں کیا کرتی ہیں. وہ مجھے کہتی تو یہی ہے کہ باجی آپ اپنی بال جو ہے کنگھے میں جو ہوتے ہیں وہ آپ پھینک دیتی ہیں, نالیوں کے نظر کر دیتی ہیں, ڈسٹ بن کے نظر کرتے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا, یہ بال جمع کیجئے تھیلی میں اور اس کے بعد کسی زمین میں کھود کے ان کو دفنانا ہوتا ہے. تو اس میں کیا مت ہے بھائی, یہ صحیح ہے غلط ہے, کیا چکر ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھا عمل ہے, وہ بالکل ٹھیک کرتی ہیں. جب ہم ان بالوں کو اسی طرح جو ہے گاربیج میں ڈال دیتے ہیں, یا یہ کپڑے پرانے جو ہے یوز جو ہوتے ہیں وہ باہر گاربیج میں ایسے ڈال دیتے ہیں, اس جسم کے اندر انسان کا اثر جا چکا ہوتا ہے. خود حدیث میں آتا ہے کہ لبید بن عاصم یہودی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جادو کیا وہ بھی بالوں کے ذریعے کیا, کنگھی کے ذریعے بال جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں کچھ آ گئے وہ اس نے حاصل کیے اور ان کے اوپر وہ جادو کیا. اچھا, اسی طرح خواتین کے حوالے سے میں اسپیشل آپ کو یہ عرض کر دوں, باقاعدہ بعض نیک علماء عاملین نے اپنے تجربات سے بتایا کہ جب جنات کی حاضری ہوتی ہے تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ اس انسان کے اندر, خاتون کے اندر کیسے داخل ہوئے؟ وہ کہتے ہیں کہ جب عورتیں لپسٹک لگاتی ہیں, اس طرح کے میک اپ کرتی ہیں, ان کی خوشبو دوسروں تک جاتی ہے, تو اس سے بھی ان کے اثرات جو ہے وہ جنات کی جلدی اثر ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بالخصوص یہ چونکہ امراض خواتین کے اندر زیادہ آتی ہیں, اس لیے کہ وہ کیئر نہیں کرتی, امیون سسٹم ویک ہو جاتا ہے. میرے اندر تو بڑے جنات ہوں گے, میں تو بڑے میک اپ کرتی ہوں. اس کے آپ وظائف کیا کریں انشاءاللہ. آپ بھی مجھے تھوڑا سا اس کے بارے میں تصدیق کر دیجئے, تاکہ یہ نہ ہو کہ جتنی میری بہنیں بیٹھی ہیں غوطہ کھا کے بھی ہوش ہو جائے کہ صبح صبح فضا کا شو دیکھا تو بھائی سارے میاں ان کو اپنی بیگمات کو کہنا شروع کر دیں تیرے اندر تو جن ہے بھائی, تو میک اپ کرتے ہو, پلیز ہمیں اس کو تصدیق کریں. اصل چیز یہ ہے کہ اور یہ بال والی بات بھی تصدیق کیجئے گا. بالوں میں بھی اسی طرح ہوتا ہے, بال میں ہوتا ہے, ناخنوں میں ہوتا تو ہے. ہمیں مطلب زمین کے اندر اس کو دفنانا چاہیے, دفنا دینا چاہیے, یا ویسے کسی جگہ چھپا دینا چاہیے. چھپانا مطلب ہاں, کدھر؟ یعنی کسی ایسی جگہ رکھ دیں کہ جو مطلب کسی کے ہاتھ نہ لگے, ہاتھ نہ لگے. یہ ناخن عام طور پہ ہوتا ہے یہ پانی کہ میں بھی بہا سکتے ہیں. ہاں, ناخن آپ کے پکڑ لیے جاتے ہیں, بس اوقات آپ کے بالوں کو لیا جاتا ہے, بس اوقات آپ کے کپڑوں کو لیا جاتا ہے, اور بس اوقات یہ بات بھی ہم کہنے میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے, کتنے رشتے ہم ٹوٹ تو اپنے جاتے ہیں. کپڑے ایسے جو ملتا ہے ہم کہتے ہیں, جو پہنا ہوتا ہے ہم کہتے ہیں بیٹا یہ آپ کا گفٹ ہے, یا آپ ان کو دے دیجئے گا, یا آپ لے لیجئے. ہم تو پھر یہ بھی کر دیتے, تو اس کا کیا طریقہ ہے دینے کو؟ نہیں, لازمی نہیں کہ ہر جگہ کوئی کر رہا ہو, لیکن جس آدمی کو پتا ہو کہ میرے کچھ حاسدین ہیں, کچھ میرے ساتھ شرارتیں چل رہی ہیں, کچھ میرے ایسے مسائل ہیں کہ جو مسائل, اس آدمی کو تو چاہیے, اس عورت کو چاہیے کہ لازمی طور پہ
ان چیزوں کا خیال رکھے، حتیٰ کہ بال ہو گیا، ناخن ہو گیا، کپڑے ہو گئے، اسی طرح ایک چوتھی اور چیز ہے کہ جس جو نا وہ خاتون کو کچھ ایسے ازدواجی مسائل کا، وہ کردار کا، اس طرح کے مسائل کا شکار ہو چکی ہے کہ اس کے گھر کے مسائل شروع ہو گئے ہیں، تو اس کو چاہیے کہ وہ ان ایام کی کسی کو خبر نہ دیں جن دنوں میں نماز نہیں پڑھنی ہے، اور خصوصاً وہ چیزیں جو ضائع کرنے والی ہوتی ہیں اس کو بھی پکڑ کے، جیسے ہوتا ہے نا کہ پیمپر پیڈ وغیرہ یا باقی چیزیں ہیں، تو یہ چیز بھی آگاہی والی ہے کہ ان چیزوں کے اوپر جادوگر اتنا جادو کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے خواتین کی نماز کی ترتیب بھی خراب ہو جاتی ہے۔ بسوں اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ ان کے میاں بیوی کے مسائل بھی شروع ہو جاتے ہیں، بسوں اوقات یہ ہوتا ہے کہ ان کو ایسی جگہ پہ تکلیفیں شروع ہو جاتی ہیں کہ جس کو نہ وہ ڈسکس کر سکتی ہیں نہ وہ حل کر سکتی ہیں، مسائل اسی طرح چلتے رہتے ہیں۔ یہ مسائل تو عام ہیں، خواتین کے ساتھ مسائل عام ہیں اور چلتے رہتے ہیں۔ رہی بات یہ کہ جب بھی کوئی بھی چیز ہو، مثلا میک اپ کرنا ہے یا اسی طرح آپ نے سرخی پاؤڈر وغیرہ والا جتنا بھی یہ چیزیں شریعت کے اندر رہتے رہتے بندہ کر سکتا ہے، ساتھ دعاؤں کا اہتمام کریں۔ مثلا آپ نے جس وقت کپڑے پہننے ہیں تو آپ کپڑے پہننے کی دعا پڑھ لیں، الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوہ۔ یہ دعا پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو کپڑوں کی وجہ سے جو شریروں کا شر ہے، حاسدوں کا حسد ہے، شیطانوں کی شیاطنت ہے، جادوگروں کا جادو ہے، اللہ آپ کے کپڑوں کی وجہ سے محفوظ کر دے گا۔ کھانا کھاتے وقت آپ دعا پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اور اسی طرح ساتھ آخر میں دعا پڑھ لیں، تو اللہ تعالیٰ کھانے کی وجہ سے آپ کو محفوظ کر دے گا۔ اور پھر یہ ہے کہ گھر سے باہر نکلنے کی دعا پڑھ لیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ یقین کریں اس دعا کی برکت سے خود شیطان ایک دوسرے کو مخاطب کہہ رہے ہوتے ہیں، نہیں وہ تو گاڑی کی دعا ہے نا، لیکن بسم اللہ توکلت علی اللہ گھر سے نکل ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ کوئی مرد اور کوئی عورت اور کوئی بچی بچہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جو اپنی فیلڈ میں جا رہا ہو، اسکول کالج یونیورسٹی جا رہا ہو، وہ اس دعا کا اہتمام کیے بغیر نکلے، ایسے ہے جیسے وہ اپنی سیکورٹی کو ختم کر کے میک اپ کا بھی وظائف بتا دیں آپ، وہیں پھنس جاؤں گا، میک اپ کا بھی وظائف بتا دوں ایک لائن میں، جیسے آپ نے کہا نا کہ ہم جوتے کپڑے وغیرہ کسی کو تحفہ دے دیتے ہیں، بالکل دینے چاہیے۔ بہترین حل یہ کہ وہ کپڑے دھو کر ان کو دیں تاکہ آپ کے جسم کے اثرات اس سے ختم ہو جائیں، پھر ٹھیک ہو جائیں، پھر ٹھیک ہے آپ ان کو دے دیں۔ اب وہ میک اپ کا وظائف بتا دیں۔ اچھا وظیفہ میں بتاؤں، اسپیشل میک اپ کا کوئی وظیفہ نہیں ہے، اجتماعی ساری چیزیں اس میں آ جائیں گی۔ صبح فجر کے بعد بندہ لا حول ولا لا الہ الا اللہ ولا شریک له له الملک ولا الحمد وهو على كل شيء قدیر۔ 100 مرتبہ دن میں اگر یہ بندہ پڑھ لیتا ہے تو اگلے دن صبح تک اس کے قریب جن تو کیا جن کا کوئی باپ بھی قریب نہیں۔ دوبارہ ریپیٹ کر دیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولا الحمد وهو على كل شيء قدیر۔ واہ جی، یہ 100 مرتبہ ڈیلی اہتمام کے ساتھ جو بندہ پڑھ لیتا ہے، جن جادو عفریت کوئی بھی دیو اس کا کوئی چیز قریب نہیں آتی، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت پروگرام میں کال شامل کرتے ہیں فرشتے حفاظت کے مقرر کر دیتے ہیں۔ جی السلام علیکم، وعلیکم السلام، اظہر صاحب کیا حال ہے؟ بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے۔ جی جی بات کیجیے گا، ہمارے معزز حافظ مہمان۔ صاحب سے میرا سوال ہے کہ یہ جو کالے جادو کرتے ہیں اس کے اثرات ختم کرنے کے لیے کیا پڑھنا چاہیے یا کیا طریقہ کار ہے؟ جی حافظ صاحب، دیکھیں جادو کسی قسم کا بھی ہو، سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ کا ایمان مضبوط ہونا چاہیے، دوسرا یہ ہے کہ اللہ پہ توکل اتنا ہونا چاہیے کہ دنیا آپ کو سیدھی آگ لگانے کے لیے آ جائے، زہر پلانے کے لیے آ جائے، مارنے کے لیے آ جائے، تو آپ کو یہ یقین ہو کہ جب تک میرا اللہ مجھے نہیں مارے گا اس وقت دنیا کی کوئی طاقت مجھے مار نہیں سکتی۔ سبحان اللہ، یہ پہلا جادو کے توڑنے کا طریقہ ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ایمان بھی ہے، توکل بھی ہے، اللہ پہ اعتماد بھی ہے اور ساری چیزیں ہیں، پھر اس کے بعد دوسرا کام یہ کریں کہ منزل کی آیات سورۃ فاتحہ آیت الکرسی چارے کل یہ لے لیں، پانی پہ دم کر کے، پانی پہ دم کرنے کا طریقہ بتایا، پانی کے اوپر بوتل پہ ہاتھ رکھ لیں، اور اسی طرح صبح ماں یا باپ ان میں سے ایک آدمی اس طرح دم کر دے، دم کرنے کے بعد وہ پانی کی 16 لیٹر 5 لیٹر کی بوتل اسی سے بچوں کو کھانا کھلائے، اسی سے بچوں کے کپڑوں کے اوپر چھڑکاؤ کر دے، اسی دم والے پانی کو گھروں میں چاروں کونوں پہ چھڑکاؤ کر دے، اسی پانی سے بچوں کو غسل کرا دے۔ دنیا کی کوئی نظر بد، دنیا کا کوئی حسد، دنیا کا کوئی جادو، دنیا کی کوئی شیاطنت اللہ کے فضل و کرم سے نہیں رہے گی۔ اور ساتھ ایک جملہ بھی کہتے رہیں، یا اللہ
میں تیرا بندہ فقیر عاجز حقیر غریب فقیر بندہ صرف تیری رحمت تیرے فضل اور کرم کا محتاج ہوں. مجھے تیرے سوا کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, تیرے سوا کسی ایسے وظیفے کی ضرورت نہیں ہے جو چلتا پھرتا ہو. یا اللہ یہ جادو سے مجھے محفوظ فرما, اور جہاں سے آ رہا ہے نا وہاں لٹاتا بھی جا. کیا بات ہے, کیا بات. ساہیوال سے کال ہے اجمل کی. السلام علیکم اجمل بھائی. جی کال بریک ہو گئی. اینی وے آپ دوبارہ کال کر سکتے ہیں. اور بھی یہ بات ہے, جادو جب یہ جملہ کہیں گے نا, بڑا مزیدار جملہ ہے کہ یا اللہ مجھے نہیں پتا کہ میرا مرض کیا ہے, مجھے نہیں پتا کہ مجھے کون تکلیف دے رہا ہے, مجھے یہ پتا ہے کہ یہ تکلیف ہے, یہ نہیں پتا کہاں سے آ رہی ہے. تو سب کچھ جانتا ہے. تو کالے پہاڑ میں چھپے ہوئے کالے کیڑے کو کالی رات میں بھی جانتا ہے کہ کیا ہے. تو یا اللہ یہ جادو مرض جہاں سے بھی آ رہا ہے نا وہاں لٹا دے. آپ یقین کریں آپ کے پیٹ میں درد ہے نا, چھوٹا سا درد ہے, اور وہ درد آپ کی آہو بقا اور تکلیفوں اور مصیبتوں میں اللہ کو پکارنے کا سبب بنا ہوا ہے. یقین کریں کہ کچھ عرصے کے بعد اس آدمی کا پیٹ کا آپریشن نہ ہوتا ہوا نظر آئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے. یعنی آپ کے پیٹ کا چھوٹا سا درد ہے, یہ جو آ رہا ہے یہ شر یہ تکلیف وہاں لوٹا دے. کیا بات ہے جی, بہت اعلیٰ. اور ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کرتے ہیں. آج ہم بات کر رہے ہیں کہ ہم نے جنات کے شر سے کیسے محفوظ رہنا, اس کے وظائف. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک, یو واچنگ مارننگ وتھ فضا. اور یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں کہ جنات کے شر سے کیسے بچنے ہیں, اور اس کے وظائف کے اوپر ہم یہاں پر جو ہے آپ کی رہنمائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا, یہاں پر آپ بات کر رہے تھے, سب سے پہلے آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ یہ جنات آپ کے خوابوں میں بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں, مگر اس کا جواب ہم شہزاد کی کال کے بعد لیں گے. جی شہزاد, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھائی, کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ مجھے نا تقریباً 2-3 ماہ ہو گئے ہیں, میری مسز کو فالج کا اٹیک ہو چکا ہے, اور میری مسز کو فالج کا اٹیک ہوا ہے, اور دوسرا جو ہے نا کہ 3-4 ماہ سے بہت زیادہ پریشان ہوں کام کی وجہ سے. اچھا, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی پریشانی ہے, کوئی بندش ہے, کوئی؟ حافظ صاحب بات کیجیے گا. جی اصل میں نا جو فالج والا اٹیک ہوتا ہے بسا اوقات خون کی گردش کے مسائل ہوتے ہیں. خون کی گردش جس وقت خراب ہو جاتی ہے تو اس وقت یہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو اگر روحانی اعتبار سے دیکھنا چاہے تو ہمارے کچھ لوگ ایسے آئے کہ جن کو میڈیکلی علاج بھی اور اسی طرح یہ روحانی علاج دونوں ہم نے کیے. مثلا فرض کریں کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ کبوتر وغیرہ وہ کھلایا جاتا ہے, لیکن یہ کہ کبوتر کو اللہ کے ساتھ وظائف وغیرہ پڑھ کے کھلا دیں. تو میں سمجھتا ہوں جس آدمی کا بھی فالج کا مسئلہ ہے, ہمارے اس طرح کے کئی ایک تجربات ہیں, وہ فالج زدہ آدمی روزانہ کی بنیاد پہ 3 سے 5 سپارے قرآن مجید سیدھا تلاوت سننا شروع کر دے. صرف سورۃ رحمان یا سورۃ یاسین نہیں ہے, سورۃ بقرہ سن لے. اور ویسے بھی آپ نے دیکھا ہے کہ بعض چینل ایسے ہیں کہ صبح سے 12 بجے تک تقریباً 5 سے 7 سپارے وہ پڑھے جاتے ہیں. تو 2 یا 3 یوٹیوب پہ بھی سن سکتے ہیں نا, جس پہ بھی آپ سن سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ کوئی حرم مکی کا یا حرم مدنی کا امام نیک آدمی ہو, جس کی آواز میں اللہ نے تاثیر رکھی ہو, جس کی آواز میں اللہ نے خیر و برکات رکھی ہو. اور اسی طرح کون سے بتا دیں اچھے مثلا آپ جو نا وہ شیخ سدیس لے لیں, شیخ شریم لے لیں, شیخ ایوب لے لیں. اس طرح کے جو نا وہ آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو وہ تلاوت سننا شروع کر دے. جس وقت قرآن مجید سننا شروع کر دیں گے, قرآن کی تاثیر گرم بھی ہے اور قرآن کی تاثیر ٹھنڈی بھی ہے. جس وقت قرآن پڑھا جاتا ہے تو آپ دیکھیں کہ بعد وہ حفاظ جو سردیوں میں نماز تراویح پڑھا رہے ہوتے ہیں, نماز تراویح سردیوں میں پڑھانے کے باوجود وہ پسینے سے شرابور ہو جاتے ہیں, ان کو پسینہ آ جاتا ہے. تو قرآن مجید کی جس وقت تاثیر جائے گی تو وہ جو خون کی گردش آگے پیچھے ہوئی نا وہ سیٹ ہو جائے گا. ہمارے ایک دوست تھے, اس کو لکوہ بھی اور اسی طرح جو ہے نا وہ یہ فالج والی کچھ شکل بھی ہو گئی. تو میں نے اسی طریقے سے جس وقت کہا تو اللہ کے فضل و کرم سے چند دنوں میں وہ باقاعدہ واپس لوٹنا شروع ہو گیا. میرے خود ایک ماموں کا مسئلہ تھا, ان کا بھی فالج اس طرح کہ وہ پوری سائڈ ہی جس طرح ہوتا ہے نا بالکل ختم ہو جا رہی. تو ہم نے میڈیکلی بھی اس کا کیا, لیکن میڈیکل میں یہ کیا کہ جو دوائیں کھلا رہے ہیں پلا رہے ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ دم کرتے رہو. مثلا یہ ہے کہ اس کے اوپر آپ فاتحہ آیت الکرسی 4 کل وغیرہ یہ پڑھ لیں. تو جس وقت یہ پڑھنی شروع کر دیں گے, اور خصوصاً وہ بہنا سورۃ فاتحہ, سورۃ آیت الکرسی اور قل هو اللہ, یہ 3 وظیفے پکڑ لیں. فاتحہ ہے تو فاتحہ پورے قرآن کی سورتوں کی سب سے بڑی اعظم
सूरत है मिनल कुरान, कुरान से, माशाअल्लाह। और आयतों में सबसे बड़ी आयत आयतुल कुर्सी है, और फिर तौहीद में सबसे बड़ी सूरत सूरतुल इखलास है। ये तीनों को अपना विरद वजीफ़ा बना ले, और बाकी नमाज जिक्र अज़कार के जो सुबह शाम की रूटीन है वो करते रहे, अल्लाह रहमत फरमा साथ देगा। साथ जो है ना दुआएं भी ज़रूरी है। अब मैंने आपसे जो सवाल किया था मैं दोनों से इसका जवाब लेना चाहूँगी कि क्या जिन्नात आपके ख्वाबों में असरअंदाज हो सकता है? पहले आप फिर आप जवाब हाँ, देखें ख्वाबों की जो शक्लें हैं, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रहनुमाई फरमाई है, रोया सालिहा मिन अल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ से जो अच्छा ख्वाब है वो अल्लाह की तरफ से है, वलहुलुम मिन शैतान, और जो बुरा ख्वाब है या खौफ ज़दा है, डराने वाला है, परेशान कुन है, या शैतानी कुछ ऐसी जो ना वो चीज़ें उसकी रहनुमाई है वो शैतान की तरफ से है। और कुरान मजीद में 3 किस्म के ख्वाब आए हैं। वहाँ भी अगर देखा जाए सूरत यूसुफ में यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब है, और इसी तरह जो है ना वो सूरत साफ़ात वगैरह में सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख्वाब है, जो बच्चे को ज़बह करने का, अपने बेटे को ज़बह करने का। और तीसरा जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो ना वो बादशाह का ख्वाब था कि वो गायें हैं और इसी तरह सिट्टे हैं, ये सारे अल्लाह की तरफ से ये दिए अल्लाह हुए की ख्वाब। तरफ से ठीक 3 है। ख्वाब हैं कुरान मजीद में, और रसूल कायनात की भी जो ना वो रहनुमाई है। रहा मसला ये कि जो शैतान बाकायदा आपको ख्वाब दिखाते हैं, उसमें कुछ ख्वाब ऐसे हैं जो आपके शैतानों की तरफ से हैं। मसलन गाय नज़र आनी, भैंस नज़र आनी, कोई ऊपर से बुलंदी से नीचे गिर रहा है, कोई आपको पकड़ रहा है, कोई आपको मार रहा है, और कुछ नेक काम करने लगे हैं उसके अंदर वो तकलीफ़ दे चीज़ें वो शामिल कर रहा है। तो ये पक्की बात है कि ये ख्वाब वो हैं जो आपको शैतान की तरफ से आ रहे हैं। और कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो आपके रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो आप सोचते हैं वही रात को ख्वाब आ जाता है, वो आपकी नफ्सियात की तरफ से है। तीनों ख्वाबों का फ़र्क करना आपके लिए ज़रूरी है, कौन सा ख्वाब मिनर रहमान है, कौन सा ख्वाब मिनर शैतान है, और कौन सा ख्वाब मिनर नफूस आपके नफ्स की अब तरफ से जैसे है। मुझे एक ख्वाब आता है, ख्वाब बता सकते हैं? जी जी बोलें। मुझे एक ख्वाब आता है चिट्टे घोड़े पे कोई चिट्टे कपड़े पहना हुआ कोई इंसान है, मगर शक्ल कोई नज़र नहीं आती, मगर उसके इर्द गिर्द बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं। हाँ जी, ये ख्वाब इस तरह के कई एक आ सकते हैं, और ख्वाबों की फौरी तबीर तो नहीं हम करेंगे। और समंदर भी ऐसा हाँ, जहाँ हाँ, पर अब मुझे फौरी- ये ख्वाब बहुत आता है हाँ। कि समंदरी जगह है, चिट्टे लिबास में कोई बंदा है, चिट्टा चेहरा वेरा छुपाया हुआ है, और वो राख कपड़े शलवार कमीज़ है क्या पता नहीं, मगर बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं जो रंग बिरंगी कपड़ों में। हाँ जी, असल तो यह है कि आपको वैसे ख्वाब में जो चीज़ नज़र आ रही घोड़े की, उससे एक बात तो आपको मैं अगर वैसे इशारतन कहूँ जो अल्लाह ताला ने मुझे लिखा कि वो ये है कि वलआदियाती ज़बहा फलमूरियाती कदा, ये घोड़े असल में नेकी के रस्तों को साफ़ करने के लिए और बुराई के रस्तों को ख़त्म करने के लिए हैं। अच्छा शुक्र हाँ अल्लाह। जी, अच्छा चलो तो बुराई के तो हमें भी चाहिए कि नेकी के रस्तों पे मुसलसल चलें, और बुराई के रस्तों से उनको सफाई करते जाएं, अपनी बोल स्पीकिंग पावर से, अपनी राइटिंग पावर से, जहाँ नज़र आए उसको ख़त्म करते जाएं, और खैर की तरफ वो बंदा चलता चलो ये जाए। तो तो जिस वक्त ये ख्वाब आए शैतान की तरफ से, वहाँ 5 से 7 चीज़ें करने वाली होती है। आखिरी बात जो है ना, एक तो ये है कि आप करवट बदलें, ख्वाब को ज़ायल करने का तरीका बता रहा हूँ। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतान, औज़ बिल्लाहि मिन शर्रि शैतान व शर्रि माफिया, ये दुआ पढ़ के बाएं कंधे पे फूंक लें, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि आप दाईं करवट में लेटे हुए हैं तो बाईं करवट पे लौट आएँ, और तीसरे नंबर पे ये है कि आप बेड के दाईं तरफ लेटे हुए हैं तो आप बाईं तरफ और आ जाएं। चौथा काम यह है कि आपको ख्वाब आए तो फ़ौरन अगर उठ के 2 रकत नमाज पढ़ ले तो बहुत बेहतर है। उससे क्या होता है? 2 रकत नमाज पढ़ के अल्लाह की तौबा इस्तिग़फ़ार कर ले, या अल्लाह इस ख्वाब में जो मुझे तूने इशारा किया है कि मेरा हासिद मेरे पीछे लगा हुआ है, मुझे कोई नुकसान दे रहा है, तो अल्लाह फ़ौरन से पहले आपके हासिद का कोई ना कोई काम अरे माशाअल्लाह। वजीदा। और 5वीं बात यह है कि आप अल्लाह से तौबा इस्तिग़फ़ार करें, और 6ठी बात यह है कि आप अल्लाह ताला से दुआ करके कुछ सदका खैरात कर दें। अगर आपके वज़ाइफ, आपके अज़कार, आपकी वो हरकतों सकनात जो नेक की हैं उसमें इस तरह पावर में कुछ कमी कोताही हो भी गई तो सदक़े से वो पूरी हो जाएगी। वो ख्वाब जो अल्लाह ने आपको इशारा दिया है कि आइंदा ये नुकसान हो सकता है, इन कामों से अल्लाह ताला आपके आइंदा फ्यूचर को तकलीफ दे होने से बचा लेगा। क्या बात है जी, कॉल इसमें शामिल करेंगे, सिर्फ एक कॉल शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी क्या पूछना चाहेंगे हमारे मौजूद मेहमानों से? मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मुझे ना कुछ 1 साल से मेरी तबीयत ठीक नहीं हो रही। मैंने अपने सब टेस्ट भी करवाए, रिपोर्टें भी कराई, रिपोर्टें वगैरह मेरी सब क्लियर आती हैं, लेकिन दिन ब दिन तबीयत मेरी वीक होती जा रही है। पेट में अक्सर दर्द रहता है और पेट की आंतों में दर्द रहता है। जी तो काफी इलाज भी करवाया, लेकिन ये सेटअप
नहीं हो रहा मेरा। सर आप बताइएगा, जवाब बताइएगा। अजमल साहब हैं, साहिवाल से हैं ये। जी, अजमल साहब ने जो सवाल किया है, देखें एक ये भी तरीका है जानने के लिए कि क्या जिन्नात का असर है, जादू का असर है, या उसको फिज़िकली कोई मेडिकल प्रॉब्लम है। वो कॉल पे यहाँ बात कीजिए उनसे। जी मैं बात कर रहा हूँ। देखें अगर तो टेस्टों में कुछ भी नहीं आ रहा, बार बार टेस्ट करवाए हैं और अच्छी लेबॉर्ट्री से करवाएं, मगर उसमें डॉक्टर्स कहते हैं कि आपको कुछ भी नहीं, तो यकीनन ये मोस्ट प्रोबेबली उसको प्रॉब्लम रूहानी है। उसे नेक साले उलमा के पास जाना चाहिए, जिस तरह कारी साहब माशाल्लाह ख़ुद बड़ा अच्छा इलाज करते हैं, और साहिवाल में भी हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, वो इलाज करते हैं। तो जिस बंदे की मेडिकल रिपोर्ट्स जो है वो नील आ रही हैं, मगर बंदा परेशान है, उसकी तकलीफ़ें हैं, बीमारियां हैं, उससे जान भी नहीं छूट रही, तो उसको नेक जो है आमिल के पास जाना चाहिए और उनकी नसीहत की रोशनी में उसे अमल भी करते रहना चाहिए। इसी तरह जो पहले आप ख्वाब के बारे में शेख साहब बता रहे थे, एक तो सदका उसका हल है। दूसरा हल ये है कि अगर आपको खौफनाक ख्वाब आया है तो आप किसी को मत बताएं। बिल्कुल अच्छा, खौफनाक ख्वाब नहीं बताना, खौफनाक ख्वाब मत बताएं, ये मना किया गया है। बस नॉर्मल बता देना है, नॉर्मल नंबर एक। अच्छा। और बताना भी उसको है जो मुअब्बिर हो, ताबीर की जो सलाहियत रखता है, हर ऐरे गैरे को नहीं बताना। तो अब उनको करना क्या है जी, उनकी जो कॉल वो मैं अर्ज कर रहा हूँ। अच्छा, उनको तो आमिल के पास अभी जाना चाहिए ना, चूंकि उनकी लिस्ट जो जितनी आ रही हैं रिपोर्ट्स जो है वो क्लियर आ रही हैं, मगर उनकी जिस्मानी तकालीफ खत्म नहीं हो रही। आप ख्वाब वाली बात पूरी कर दें, मैं इसको अच्छा बता देता हूँ। एक तो आपने जब बुरा ख्वाब आया, जैसे 3 किस्में इन्होंने बताई, बिल्कुल ठीक है। एक हदीस नफ्स जो इन्होंने बताया कि इंसान के अपने ही ख्यालात जो सारा दिन वो देखता है, जो करता है, जो सोचता है, वही रात ख्वाब में आ जाते हैं, उसके सब कॉन्शियस के अंदर चीज़ें आ रही होती हैं। एक है कि जो शैतान की तरफ से आता है ख्वाब, उसके तरीके इन्होंने बता दिए, मगर वो बताना नहीं है जो खौफनाक ख्वाब है। अगर किसी को बताना भी है तो हदीस में आता है औ लबीबिन औ हबीबिन, अपने किसी ज़ाती करीबी दोस्त को बताएं या ताबीर के माहिर को। बुरा ख्वाब है, सदका करने से जायल हो जाएगी, या अपने करीबी किसी दोस्त को आप बताएंगे तो वो कम अज कम उसकी ताबीर मुनासिब करेगा। टाइम कम है, इसका जवाब भी साथ दे दें। इसका यह है कि इसको ना देखें, हम इस तरह टीवी में आके पूरी राय, इसका जवाब बल्कि ब्रेक के बाद देंगे, टाइम बहुत शॉर्ट है हमारे पास। अब ब्रेक के बाद इसका जवाब देख लीजिएगा तो आपका जो है रहनुमाई हो सकेगी, आपकी जो तबीयत खराब है। एक ब्रेक के बाद आपको मिलते हैं। वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। और हम बात कर रहे हैं कि जिन से जो बचाव है, उनके शर से बचने के जो वज़ाइफ हैं, उसके ऊपर एक कॉलर थे हमारे साथ जिन्होंने सवाल किया कि उनके ऊपर कुछ जिन्नात के असर हैं और उन्होंने बहुत सारे टेस्ट करवा लिए, सब कुछ करवा लिया, कुछ भी नहीं है। तो ये जवाब इलाज जो है हम यहाँ पे शफीक रहमान आपसे पूछना चाहेंगे। जी, इसके लिए 2 चीज़ें हैं। एक तो यह है कि तिब्बी तौर पे जो रूहानी चीज़ें हैं ना, आप सना मक्की का कावा लें। सना मक्की का कावा बनाने का तरीका यह है कि पाव पत्ते ले लें और उसके बाद 3 से 4 कप वो पानी के रख लें। जिस वक्त 1 कप रहे जब उसको मुँह नहार शहद डाल के पी लें, पेट का दर्द सारा ख़त्म हो जाएगा। ठीक है। और इसी तरह साथ साथ यह है कि शहद के ऊपर दम करके इस्तेमाल करना शुरू कर दें। शहद से पेट की जितनी बीमारियां हैं अल्लाह की रहमत से ये ख़त्म हो जाएगी। ठीक है। लेकिन इस भाई को ना 3 जगह पे मसला, सर में भी है, पेट में भी, कमर में भी है। अच्छा। और तीसरा जो है ना तरीका ये है कि कलवंजी का तेल ले ले और कलवंजी के तेल पे मंजल की आयात, आयतुल कुर्सी और चारे कुल वगैरह वो पढ़ ले, और साथ औज़ बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक़ बिस्मिल्लाहिल ला यज़ुर्रु। 2 रकत नमाज़ तौबा पढ़ने के बाद वो वजीफ़ा पढ़े और दम करके कलवंजी का तेल जहाँ जहाँ दर्द है वहाँ वहाँ लगा ले। अल्लाह के रसूल का फरमान है कि कलवंजी सवाए मौत के हर मर्द का इलाज है। ठीक है। कलवंजी का तेल हो, कलवंजी के दाने हो, कलवंजी की कोई भी चीज़ हो, उसको इस्तेमाल करें। अब मैं आपसे वो पूछना चाहूँगी जो ब्रेक में अभी आप हमें बता भी रहे थे, समझा भी रहे थे, मैं चाहूँगी सबकी रहनुमाई हो, कुछ किस तरह के जो लोग हैं, टाइम हमारे पास 2 मिनट है, मगर प्लीज़ वो बात ज़रूर बताएं। देखिए, कुछ लोग ऐसे हैं जो जिन्नात और जादू ज़्यादा मरीज़ हैं, वो प्यासे हैं और तलब है कि कोई इलाज हो जाए। कुछ इलाज तो ऐसे हैं जो कुरान और सुन्नत से हो जाए तो सबसे बेहतर, और कुछ लोग ऐसे हैं जो शोबदाबाद है। मसलन मेरे एक दोस्त थे, उनके घर का कोई मसला इस तरह बन गया तो उन्होंने एक आमिल को बुला लिया। अब आमिल बनाने के बाद हुआ इस तरह के, उसको नहीं पता था कि हफ्सा भी ये इलाज मुआवजा करते हैं। तो इस तरीके से बैठे हुए, मैं भी बैठा हुआ, हमारे दोस्त भी बैठे हुए, उसने इस तरीके से कहा कि देखो ये जी अली भाई या फ़लाँ मरीज़ है, ये मेरा दोस्त है, मेरा ताल्लुक़ वाला है, मेरी मोहब्बत वाला है, मेरा बड़ा करीबी है, जल्दी आओ देखो चेक करो। तो इस तरह करके थोड़ी देर के लिए कहने लगा जी जी जी, कितना, 2 लाख, 1 लाख,
साल वक्त कितना लगेगा, 1 साल, दफ़ा हो जाओ गैरतमंद, तुमने मेरी दोस्ती का ख्याल ही नहीं किया। ये एक जिन का ग्रोह था, साथ हमें मुखातब करके, मेरा एक मौकिलीन का ग्रोह था, वक्त भी ज़्यादा ले रहा है, पैसा भी ज़्यादा दे। दूसरे आओ भाई, फिर इस तरह जी जी जी, 1 लाख 7 महीने, खुदा का खौफ खाओ, मुझे तुमने जलील कर दिया। मैंने कहा कि ये मेरे दोस्त हैं, ये मेरे तल्लक वाले हैं, मैं इनके साथ मोहब्बत रखता हूँ, तुम अपनी सिर्फ मजदूरी पक्की करने के लिए मुझे जलील करा रहे, दफ़ा हो जाओ, दफ़ा हो जाओ। इस तरह करके, सच ये हकीकत वाक़या। तीसरा है जी जी जी, अच्छा इसका मतलब यह है कि ये 70,000 से कम हो ही नहीं सकता यार, कुछ करो यार। और वक्त कितना है, 3 महीने, 3 महीने, फिर मैं ओके कर दूं, फिर बात पक्की होनी चाहिए, 70,000 और 3 महीने। कहने लगे हाफ़िज़ साहब इससे तो कम नहीं है, ये 3 ग्रोह थे, एक ग्रोह 2 लाख ले रहा है, 1 लाख ले रहा है और एक 60,000, तो हम इनसे, मैंने ओके कर दिया, इंशाल्लाह इलाज शुरू हो गया। यानी कोई जिन नहीं है, कोई कुछ नहीं है, ड्रामेबाजी है। आप उस गरीब आदमी का जो बीमार है, जो प्यासा है, जो मर्द में एक एक दिन और एक एक रात सालों की तरह लंबी काट रहा है, आपको वो मसीहा समझ के उसने घर बुलाया, और आप दुनिया के सबसे बड़े डाकू और सबसे बड़े जो है ना वो लुटेरे बने हुए हैं। अल्लाह से डरो, लोगों के इलाज के लिए अल्लाह से भी डरना चाहिए, और साथ अपने तल्लक इंसान का भी ख्याल करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। सवाल तो मेरे दिमाग में इतने सारे थे कि मैं चाहती हूँ एक सारे लाइन सवाल इसमें जो करूं, हमजाद है ना मगर इंसान टाइम के। खत्म हो गया। हम बिल्कुल, मैं नेक्स्ट प्रोग्राम में दोबारा आपको दोनों को मदऊ करूंगी ताकि इसको मजीद हम और आगे एलैबोरेट कर सकें, क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक था। आई होप आप लोगों को बहुत रहनुमाई मिली होगी आज के शो से। जो वज़ाइफ बताएं वो आप पढ़ा करें, और मैं आपको बस यही बात बोलूँगी कि इनके शर से भी बचने की दुआ मांगा करें। आपसे मुलाकात करती हूँ मंडे को। खुदा।